ياسين تفصيلا بكثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يقول تعالى مخبرا أما يقول إليه حال الكفار يوم القيامة من أمره: لهم من يمتازوا بمعنى يتميزون عن المؤمنين في موقفهم. اب اللہ تبارک و تعالی خبر دیتے ہیں کہ قیامت میں کافروں کا کیا حال ہوگا جب ان کو اللہ حکم دیں گے کہ تم علیحدہ ہو جاؤ، مومنین سے ہٹ جاؤ. کقوله تعالی وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا مَكَانَكُمْ أَنْتُمْ وَشُرَكَاؤُكُمْ فَزَيَّلْنَا بَيْنَهُمْ. قیامت والے دن جب ہم ان سب کو اٹھائیں گے پھر کہا جائے گا ان کو جنہوں نے شرک کیا کہ تم لازم پکڑو اپنی جگہ کو، تم اور تمہارے شرکا. فزیلنا بینہم، پھر ہم نے ان کو الگ کر دیا. وقال عز وجل یوم تقوم الساعة یومئذ یتفرقون، جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن سب الگ الگ ہو جائیں گے. جیسے فرمایا یومئذ یصدعون ایسیرون سدعین فرقتین، جس دن دو فرقے ہو جائیں گے، ایک مومن ایک طرف کافر ایک طرف. احشر الذین ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون اللہ فاهدوهم الى صراط الجحیم. اللہ تبارک و تعالی ان کو اٹھائیں گے جنہوں نے کفر کیا اور ان جیسے ان کے ساتھ والے اور جن کی وہ عبادت کرتے تھے اللہ کے سوا، پھر سب کو لے کے چلایا جائے گا جہنم کی طرف. وقوله تعالی لما عهد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان انه لکم عدو مبین. هذا تقریر من اللہ تعالی للکفر من بنی آدم، یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے تنبیہ ہے کافروں کو جو بنی آدم کی اولاد میں سے جنہوں نے کفر کیا. الذین آتاؤ الشیطان، جنہوں نے شیطان کی پیروی کی. وہو عدو لہم مبین، حالانکہ وہ ان کا کھلا دشمن. وأصحاب الرحمن وهو الذي خلقهم ورزقهم، اور انہوں نے اللہ کی اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی کی حالانکہ وہ ان کا خالق ہے ان کا رازق ہے. ولہذا قال تعالی وان اعبدونی هذا صراط مستقيم، اللہ نے فرمایا تم میری ہی خالص عبادت کرو یہی صراط مستقیم ہے. ایقد امرتکم فی دار الدنیا بسیان الشیطان، اللہ فرمائیں گے میں نے تمہیں حکم دیا تھا دنیا میں کہ شیطان کی نافرمانی کرو، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کی عبادت کرو. فامرتکم بعبادتی، اور میں نے حکم دیا کہ خالص میری عبادت کرو. هذا هو الصراط المستقيم، اللہ کی بندگی ہی صحیح طریقہ ہے. فسلکتم غیر ذالک واتبعتم الشیطان فیما امرکم بہ، لیکن تم نے میرے حکم کے باوجود میرے مخالف رستہ اختیار کیا اور تم اسی طرح شیطان کی پیروی کرتے رہے جس طرح تم کو شیطان نے حکم دیا.
ولهذا قال عز وجل ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أن يقال جبلا بكسر الجيم وتشديد اللام ويقال بزم الجيم والباء جبلا ومنهم من يسكن الباء والمراد ذلك الخلق القصير. حالانکہ تم جانتے ہو کہ شیطان تم سے پہلے بھی بہت بڑی اللہ کی مخلوق کو تباہ و برباد کر چکا گمراہ کر چکا ہے. افلم تکونوا تعقلون کیا تم میں عقل نہیں ہے کہ اپنے خالق اپنے مالک اپنے رازق رب رحمان کو چھوڑ کے شیطان کی اطاعت کرو. اے افما کان لکم عقل فی مخالفت ربکم فی ما امرکم به من عبادته وحده لا شریک له کیا تم کو اتنی عقل بھی نہیں ہے کہ تم اپنے رب کی مخالفت کر رہے ہو اس کی عبادت چھوڑ کے. وعدوا لکم من اتباع الشیطان اور تم اس دشمن کی اتباع اور پیروی کر رہے ہو جو کھلا دشمن ہے. قال ابن جریر حدثنا ابو قریب قال حدثنا عبد الرحمن محمد البحاربی ان اسماعیل رافع من حدثه عن محمد بن كعب القرظي عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا كان يوم القيامه ورسلم الله تعالى جهنم کہ جب قیامت کا دن ہوگا اللہ حکم دیں گے جہنم کو فیخرج منها انفن صاطع مظلم پھر جہنم سے گویا ایک ایسی گردن نکلے گی جو اونچی بھی ہوگی اور سیاہ بھی ہوگی. يقول ولم أعد إليكم يا بني آدم إلا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون فامتازوا اليوم أيها المجرمون فيتميز الناس يجيئون وهي الذي يقول تعالى فيجسوا ويجسونا وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. اللہ نے فرمایا میرے محبوب میں دیکھیں گے کہ آپ ہر آدمی جو ہے وہ گھٹنوں پہ پڑا ہوگا اللہ کے خوف سے اور ہر جماعت کو پکارا جائے گا کہ اپنے اپنے نام عمل کی طرف پہنچو. هذه جهنم التي كنتم توعدون یہ وہی جہنم ہے جس سے تم کو ڈرایا جاتا تھا. اس لوح اليوم باكنتم تكفرون آج اس میں جلوس اپنے کفر کی وجہ سے. اليوم نختم على افواههم آج ہم ان کے منہ پہ مہریں لگا دیں گے. وتكلمنا ایدیہم وتشهد ارجلهم اور بولیں گے ان بلوائیں گے ان کے ہاتھوں کو اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے جو کچھ وہ دنیا میں کرتے رہے. وَلَوْ نَشَاءُ لَتَمَسْنَا عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّا يُبْصِرُونَ اللہ فرماتے ہیں ہم چاہیں تو ان کی آنکھوں کو بھی مٹا ڈالیں. تمس کے معنی ہوتا ہے بالکل برابر کر دینا اور پھر اس کے بعد وہ راستہ دیکھنا چاہیں لیکن کہاں سے دیکھیں گے. وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ اگر چاہیں تو ہم ان کو انہی کی جگہ پہ مسخ کر ڈالیں انسان سے جانور بنا ڈالیں بندر بنا ڈالیں خنزیر بنا ڈالیں. فَمَا اسْتَطَاعُوا پھر ان کو لنگڑا بھی کر دیں. فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ پھر نہ وہ چلنے کی طاقت رکھیں نہ لوٹنے کی طاقت رکھیں. يقال للكفر من بني آدم يوم القيامة وقد برزت الجحيم لهم تقريا وتوبيخا قیامت والے دن کافروں کو کہا جائے گا جب جہنم ان کے سامنے ہوگی. هذه جهنم التي كنتم توعدون هذه التي حذرتكم الرسل فكذبتموهم یہ وہ جہنم ہے جس سے تمہیں میرے پیغمبر ڈراتے رہے لیکن تم نے پیغمبروں کی بات نہ مانی. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون كما قال تعالى يوم يدعون الى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون جب ان کو دھکیلا جائے گا جنت جہنم کی طرف تو کہا جائے گا یہی ہے وہ جہنم جس کو تم نہیں مانتے تھے. افسحر ہذا ام انتم لا تبصرون
جیسے تم دنیا میں کہتے تھے کہ میرے پیغمبر نبی نہیں بلکہ جادوگر ہیں، تو جہنم کو بھی اچھی طرح دیکھ لو، یہ جادو کی جہنم تو نہیں، حقیقی ہے کہ نہیں؟ وَقَوْلُوا الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَىٰ أَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلَهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ هَذَا حَالُ الْكُفَّارِ الْمُنَافِقِينَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حِينَ يُنْكِرُونَ مَا اجْتَرَمُوا فِي الدُّنْيَا وَيَعْلَمُونَ مَا فَعَلُوهُ فَيَخْتِمُ اللَّهُ وَلَا أَكْفَىٰ يَسْتَنْتَجُ جَوَارِهِمْ بِمَا عَمِلَتْ. یہ کفار اور منافقین کا حال ہوگا جو قیامت میں انکار کریں گے کہ یا اللہ ہم نے شرک نہیں کیا، ہم نے گناہ نہیں کی، یہ قسمیں کھائیں گے. اب اللہ حکم دیں گے کہ ان کے مہروں پہ بند کر دو، مہر لگا دو. پھر اللہ حکم دیں گے ان کے اعضاء کو، ان کے اعضاء ہاتھ بھی بولیں گے، پاؤں بھی بولیں گے، فخذ بھی بولے گی، چمڑا بھی بولے گا، ہر بات گواہی دے گی. قال ابن ابي حاتم حدثنا ابو شيبة ابراهيم عبد الله بن ابي شيبة قال حدثنا من جابر الحارث التميمي قال حدثنا ابو عامر الازدي قال حدثنا سفيان بن عبيد المقدم الفضل بن عمر الشعبي عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فزهق حتى بدت نواجذه. حضرت انس سے روایت فرماتی ہیں، ہم حضور کی خدمت میں بیٹھے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے ہنسے حتیٰ کہ آپ کی داڑھ مبارک بھی نظر آئی. ثم قال اتدرون مما اضحك، پھر پوچھا کہ جانتے ہو میں کیوں ہنس رہا ہوں؟ قلنا اللہ ورسوله اعلم، ہم نے کہا ہم تو نہیں جانتے، اللہ اللہ کا رسول ہے. قال من مجادلة العبد ربه يوم القيامة، کہ بندہ قیامت والے دن جب اپنے اللہ سے جھگڑے گا. یقول رب لم تذكرني من الظلم، يقول بلى، يقول لا اجيب الا شاهدا من نفسي، يقول كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا، بالكرام الكاتبين شهودا. بندہ کہے گا میرا مولا آپ نے تو فرمایا تھا کہ میں ظلم نہیں کروں گا، ظلم سے مجھے پناہ ملے گا، بالکل ملے گی. فَيَقُولُ لَا عَجِيزُ عَلَىٰ عَلَيْنَا شَهَدَ مِن نَفْسِ، وہ کہے گا یا اللہ پھر میں اپنی ذات پر کوئی گواہی قبول نہیں کرتا، فرشتوں کی گواہی کا مجھے کیا پتا، میرا نفس سے میرے اندر سے کوئی گواہی ہو. اللہ فرمائے گا ٹھیک ہے، کفا بنفسك اليوم عليك حسيبا وبالكرام الكاتبين شهودا، آج تیرا نفس تم پہ گواہی دے گا، فرشتے گواہی دیں گے. فيكتم على فيه ويقال اركان ينتقي وتنطق بعمله، ثم يخلى بينه وبين الكلام فيقول بعدا لكن وسحكا فان كن كنت اناظر. اللہ حکم دیں گے کہ اس کے منہ کے اوپر بند کر دو، مہر لگا دو، اور اس کے جوارے کو حکم دیں گے کہ بولو، ہاتھوں کو حکم دیں گے، پاؤں کو حکم دیں گے، جو جو دنیا میں تم نے گناہ کیے ہیں تم گواہی دو. انتقی فتنتقو بعملہ، پھر ہاتھ بھی گواہی دیں گے، پاؤں بھی گواہی دیں گے، جو کچھ انہوں نے دنیا میں کیا تھا. ثم یخلا بینہ وبین الکلام، اب تو گواہی اپنے اندر سے اپنے جوارے سے آ گئی. فیقول بعدا لکن وسحقا، اب وہ اپنے جوارے سے کہے گا تمہیں ہلاکت ہو، بربادی ہو، میں تمہارے لیے لڑ رہا تھا کہ بچ جاؤ جلنے سے، تم خود میرے خلاف گواہ بن گئے ہو، تو میں تو اسی لیے جھگڑ رہا تھا کہ کسی طرح جہنم سے ہم بچ جائیں، لیکن تم تو بول پڑے ہو. وقد ربا مسلم النسائی کلاهما عن نبی بکر ابن ابی النضر عن ابی النضر عن عبید اللہ بن عبد الرحمن رضی اللہ عنہ سوری، ثم قال النسائی لا اعلم احدا روى هذا الحديث عن رضي الله عنه صاحبه غير الاشجعي، وحديث غريب والله تعالى اعلم كذا قال. وقد تقدم من روايه بها من عبد الملك بن عبد الله وكذا عن سفيان، وقال عبد الرزاق قال اخبرنا معاذ بن باز بن حكيم النبي عن جدي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال انكم تدعون مقدما على افواهكم بالفلام، فأول ما يسأل عن أحدكم فخذه وكتفه رواه النسائي. حضور نے فرمایا کہ تم جب آؤ گے قیامت والے دن تو تمہارے منہ کو لگام دے کے بند کر دیا جائے گا، سب سے پہلے تمہاری فخذ، تمہاری ران اور تمہارے ہاتھ گواہی دیں گے.
اور جمڑے بولیں گے، ہاتھ بولیں گے، پاؤں بولیں گے، ہاں ہم نے یہ گناہ کیا، یہ گناہ کیا، یہ گناہ کیا. اللہم اجرنا، اللہم اجرنا من النار. اب اس کے بعد فرماتی ہیں یا رب النسائی محمد رافع مزاق ویقال سبحانہ نصفہ نبی النبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی حدیث القیامت الطویل قال في اسمه القصر كل ما انتبه كل عبدك آمنت بك وبنبيك وبكتابك وصمت وصليت وتصدقت ويسري بخير ما استطاع قال فيقال له ولا نبعث عليك شاهدنا قال يفكر في نفسه من الذي يشهد عليه فيختم على فيه ويقال لفخذه ينتقي قال فتنطر فتنطق فخذه ولحمه وإدامه بما كان يعمل وذلك المنافق وذلك ليذر من نفسه وذلك الذي يسخط الله تعالى عليه رواه مسلم. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ پھر وہ آئے گا بندہ، اللہ حکم دیں گے کہ کیا تم کیا ہو، کیا کہتے تھے، کیا کرتے تھے. وہ کہے گا انا عبدک، میں تیرا بندہ ہوں. آمنت بک وبنبیک وبکتابک، میں آپ پر بھی ایمان لایا، آپ کے نبی پر بھی ایمان لایا، آپ کی کتاب پر بھی ایمان لایا. وصمت وصليت وتصدقت، میں نے روزے رکھے، میں نے نمازیں پڑھی، میں نے خیراتیں کی. ویثنی بخیر ما استطاع، اللہ فرمائیں گے اچھا پھر ہم تمہارے اوپر گواہ لائیں، گواہی دیں گے جو کچھ تم کہہ رہے ہو. قال فيفكر في نفسه، اب غور کرے گا کون ہے جو میرے اندر سے کون گواہی دے گا. فيختم على فيه، اس کے منہ پہ بند کر دیا جائے گا، اللہ اس کے فخذ کو حکم دیں گے. انتقی، قال فتنتق فخذه، اب اس کی ران بھی بولے گی، گوشت بھی بولے گا، ہڈیاں بھی بولیں گی کہ جو کچھ انہوں نے دنیا میں کیا تھا، تاکہ اب اس کا کوئی عذر باقی نہ رہے. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو بھی عذاب نہیں دیتے جب تک کہ اپنے احکام پورے نہ فرما دیں. تو اب اس میں بدام دوسرے بھی دور ہی مقالوی آدم رحم اللہ. حدثنا حشام ابن عمار قال حدثنا اسماعیل ابن عیاش قال حدثنا زمزم ابن زرعة عن شريح ابن عبيد عن عقبة ابن عامر رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أول عظم من الإنسان يتكلم يوم يختم على الأفواه فغزه من الرجل اليسرى. اس حدیث میں آتا ہے حضور فرماتی ہیں کہ قیامت والے دن انسان کے اعضاء میں سے بائیں پاؤں کی جو فخذ کہتے ہیں ران کو، سب سے پہلے وہ بولے گی، وہ گواہی دے گی. وروا وزیر محمد یاسبی میں سہو وقد جود اسناده الامام احمد رحمہ اللہ تعالی وقال حدثنا الحکم ابن نافع قال حدثنا اسماعيل ياسن زمزم ابن زرعه عن شريح ابن عبيد الحضرمي امن حدثه عن عقبه بن عامر رضي الله عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان اول عظم من الانسان، سب سے پہلے جو ہڈی گواہی دے گی، يتكلم يوم يختم على الافواه، جب منہ پہ مہرے لگ جائیں گی. فخذه من الرجل الشمال، بائیں پاؤں کی فخذ جو ہے وہ بولے گی. وقال ابن يدن يا ابن ابراهيم قال ابن ابي علي قال ابن يونس بن عبد الله قال ابو برزا قال ابو موسى على شهر الله عنه يدعى المؤمن للحساب يوم القيامه فيعرض على اي ربه عمله فيما بينه وبينه فيعترف فيقول نعم يا رب عملت قال فيغفر الله تعالى له ذنوبه ويستره منها قال فما على الأرض خليقة ترى من تلك الذنوب شيئا وتبدو حسناته فبدا أن الناس كلهم يرونها. اب اس حدیث میں آتا ہے کہ قیامت والے دن اللہ مومن کو پکاریں گے حساب کے لیے. فَيُعْرَضُ عَلَيْهِ رَبُّهُ عَمَلُهُ،
اللہ اس کو عمل نامہ دکھائیں گے. یہ تم نے کہا کہا یا اللہ میں نے گناہ کیا, میں نے خطا کی, میں نے خطا کی. اللہ فرمائیں گے کہ جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا. دعا کریں اللہ ہمیں بھی معاف فرما دیں. اس لیے کہ حضور فرماتے ہیں کلنا خطاؤن, ہر بندہ گناہ گار ہے. وخیر الخطائین التوابون, اور بہتر گناہ گار وہ ہوتے ہیں جو اللہ کے دروازے پہ توبہ کرنے والے ہوں. اور یاد رکھیں حدیث میں لفظ خطاؤن, حضور نے فرمایا کلنا خطاؤن یعنی بہت غلطیاں کرنے والے, ہر بندہ گناہ گار ہے. کون ہے اتنی ما سوا انبیاء کے کوئی معصوم نہیں آتا, ہر انسان خطا کار ہے, گناہ گار ہے. لیکن وہ گناہ گار اللہ کو پسند ہے جو اللہ کے آگے آگے توبہ کرے, کیونکہ جب توبہ کرتا ہے تو پھر اس کی رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں. اسی لیے ایک صحیح حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جب شیطان لعین ابلیس ملعون مطرود مرجوم نے کہا تھا کہ میرا مولا آپ نے مجھے گمراہ کر دیا ہے, مجھے ٹھکرا دیا ہے, مجھے لعنتی بنا دیا ہے, مجھے جنت سے نکال دیا ہے, ابھی عزت کا مجھے بھی تیری عزت و جلال کی قسم ہے کہ میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں, ان سب کو میں راستے سے ہٹا ڈالوں. ہاں جو تیرے خاص بندے ہیں اللہ عبادک منہم المخلصین, ان پہ تو میرا اثر نہیں ہوگا, ورنہ میں تیری مخلوق کو گمراہ کر ڈالوں گا, اور ان کو آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے ہر حال میں گمراہ کروں گا, عقیدے کے اعتبار سے, عمل کے اعتبار سے, شکل کے اعتبار سے, ہر حال میں میں ان کو گمراہ کر ڈالوں گا, اور تاکہ جہنم بھرے. میں مردود ہوا تو یہ کیوں پھر عزت ملے ان کو؟ تو بتائیں اللہ نے کیا فرمایا. فرمایا فبعزتی وجلالی, فرمایا ملعون مجھے بھی اپنی عزت و جلال کی قسم ہے, جب تک میرا بندہ توبہ کرتا رہے گا میں بھی معاف کرتا ہوں. کتنا تو گمراہ کرے گا, کتنے کو تم جہنم میں ڈالو گے؟ جب بھی میرا بندہ میرے دروازے پہ سچی توبہ کرے گا میں بھی اس کے گناہ معاف کر دوں. اس لیے بزرگ کہتے ہیں کہ اگر تم نے ہزار کفر کیا ہے, گر کافرو گبرو بت پرستی بازا بازا, اگر ہزار بار توبہ شکستی بازا, اگر تم کافر ہو, مشرک ہو, بت پرست ہو, قبر پرست ہو, توبہ کرو. اگر ہزار دفعہ توبہ کر کے توڑ چکے ہو پھر بھی توبہ کرو, ابھی دروازہ کھلا ہوا, ابھی اللہ کی رحمتوں کا دروازہ بند نہیں ہوا ہے. تو جب بندہ, اور اسی طرح حدیث میں آتا ہے اللہ افرح بتوبۃ عبد, کہ جب بندہ توبہ کرتا ہے اللہ خوش ہوتا ہے. اور اللہ فرماتے ہیں ملائکہ ادھر آؤ, ملائکہ جب حاضر ہوتے فرماتے ہیں عالم عبدی ان لہ ربا یغفر الذنوب, دیکھو میرے بندے کو بھی پتہ چل گیا کہ میرا بھی کوئی رب ہے, میرے گناہ بخشنے والا, دیکھو معافی مانگ رہا, گواہ ہو جاؤ میں نے اس کے گناہ معاف کر دیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو رحمت کی دروازے کھولے ہوئے ہیں. آپ دیکھیں بڑے بڑے لوگ ہیں, یعنی آپ تصور نہیں کر سکتے کہ جو لوگ پھر اس مقام پہ پہنچے ہیں, امیر المؤمنین فی الحدیث کے مرتبے پہ پہنچے ہیں, تو اور امام بخاری کے استاد ہیں. جوانی میں بتائیں ان کا کیا حال تھا, وہ جوانی میں اللہ معاف فرمائے بڑے عورتوں سے ان کے تعلقات تھے. ایک دفعہ کسی عورت کے وعدے پہ گئے ہوئے تھے, اس نے وعدہ کیا تھا کہ تم آ کے میرے گھر کی دیوار کے باہر انتظار کرنا, جب میرے گھر والے سو جائیں گے تو میں پتھر پھینکوں گی, تو اس کا مطلب ہوگا کہ راستہ صاف ہے پھر تم آ جانا. وہ اسی انتظار میں جا کے دیوار کے ساتھ چھپ کے بیٹھے تھے کہ وہ عورت مجھے کب بلاتی. ساتھ ایک مسجد تھی, اور یہ اس کے کونے میں, ادھر مسجد کی دیوار ہے, ادھر اس کے گھر کی دیوار ہے, بالکل کونے میں چھپے ہوئے ہیں کہ ادھر والا بھی نہ دیکھے, ادھر والا بھی نہ دیکھے. اس مسجد میں تہجد کا وقت تھا, اور ایک اللہ کا بندہ کھڑا تہجد پڑھ رہا تھا اور رو رہا تھا اللہ کے آگے. اس نے قرآن پاک کی جب یہ آیت تلاوت کی کہ الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ,
کہ کیا ابھی وقت نہیں آیا کہ ایمان والوں کا دل اللہ سے ڈر جائے؟ جب یہ آیت پڑھی تو حضرت عبداللہ اٹھے اور کہا آن الوقت، آ گیا ہے وقت، میں اپنے اللہ سے ڈر گیا ہوں، فوراً مسجد میں آ کر مجھے توبہ کراؤں. توبہ کی اور پھر کس مرتبے پہ پہنچے؟ وہ اس مقام پہ پہنچے کہ امیر المؤمنین یعنی حدیث کے بادشاہ اور امام بخاری جیسا آدمی ان کا شاگرد ہے. تو یہ اللہ کا کرم دیکھیں، وہ تو بہانہ رحمت حق بہانمی جوید، بہانمی جوید، اس کی رحمت تو بہانہ چاہتی ہے، بس کوئی چھوٹا سا بہانہ بنا لو بخشنے کے لیے تیار. اور پھر اللہ کی شان دیکھو، جب بندہ گناہوں سے توبہ کرتا ہے، صرف یہ نہیں کہ اللہ گناہ معاف کر دیتے ہیں، اللہ فرشتوں کو حکم دیتے ہیں اس کے نام اعمال سے یہ مٹا دو، یا اللہ ہم آگے لکھ دیتے ہیں کہ توبہ نہیں کرنا، میرے بندے کے نام عمل میں بھی یہ گناہ باقی نہ رہے. لیکن شرط یہ ہے کہ سچے دل سے توبہ کرے. توبہ کرانا یہ نہیں ہوتا کہ آدمی زبان سے کہے میری توبہ میری توبہ میری توبہ، یہ کوئی توبہ نہیں ہے، یہ تو نعوذ باللہ اللہ کے عذاب کو دعوت دینے والی بات ہے. توبہ کے لیے یاد رکھیں تین شرطیں ہیں. سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ اس گناہ کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دو. دوسری شرط یہ ہے کہ تمہیں اس گناہ پر ندامت ہو، شرمندگی ہو کہ ہائے میں نے کیا کیا. اور تیسری شرط یہ ہے کہ ان یعظم اللہ یعود الیہ ابدا، عزم کر لے کہ میرا مولا میں اس گناہ کی طرف پھر کبھی نہیں آؤں، پھر توبہ قبول ہوتی. ایسے نہیں ہوتی کہ صرف آدمی زبان سے کہتا رہے استغفر اللہ استغفر اللہ، گناہ بھی کرتا رہے استغفر اللہ بھی کرتا رہے، یہ تو پھر اللہ کے ساتھ نعوذ باللہ استہزاء ہے، نافرمانی. توبہ کا معنی یہی ہوتا ہے کہ جب آدمی توبہ کرتا ہے تو اس کے سارے، دیکھیں نا جی، ایک آدمی 70 سال کفر شرک کرے، توبہ کرے، ایمان لے آئے، اللہ معاف کر دے. کہ اسلام جو ہے وہ پہلے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، ہجرت جو ہے وہ پہلے گناہوں کو مٹا دیتی ہے، حج جو ہے وہ پہلے گناہوں کو مٹا دیتے ہیں، اور توبہ جو ہے وہ پہلے گناہوں کو مٹا دیتی ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ سچے دل سے توبہ کرے اور اس توبہ پہ قائم رہے. ہاں انسان ہے، پھر غلطی ہو گئی توبہ توڑ بیٹھا، بندہ ہے، بندے سے غلطیاں ہوتی ہیں، پھر توبہ کر. کیونکہ معصوم ذات جو ہے وہ صرف انبیاء کی ہے، یاد رکھو. اللہ کے نبی معصوم ہوتے ہیں گناہ کرنے سے، وہ نبوت سے پہلے بھی معصوم ہوتے ہیں، نبوت کے بعد بھی معصوم ہوتے ہیں، ہر حال میں اللہ ان کی حفاظت فرماتے ہیں. یہ جو تم قرآن میں پڑھتے ہو نا، آدم علیہ السلام نے اللہ کی نافرمانی کی، وہ تو اللہ نے خود بتا دیا نسی ملب نجد لہو عزما، میرا آدم بھول گیا، تو بھول جو ہے وہ تو معاف ہے. اسی طرح حضرت نوح علیہ السلام نے اگر اپنے بیٹے کے لیے بخشش مانگی ہے تو ایک فطری جذبہ ہے کہ کون باپ ہے اپنے بیٹے کو سامنے غرق ہوتا دیکھے اور چیخ نہ نکلے، ایک فطری با، اللہ نے اسی وقت معاف کر دیا. قیل یا نوح بتر سلام منا وبرکات علیہ، یہ گناہ نہیں ہوتا. کبھی خطا اجتہادی ہوتی ہے، کبھی نسیان ہوتا ہے، کبھی صحب ہوتا ہے، ورنہ گناہوں سے انبیاء پاک. اور صحابہ جو ہیں، یاد رکھیں صحابہ کا مقام محفوظ ہے، معصوم نہیں. یعنی صحابہ سے غلطی ہو سکتی ہے لیکن وہ بھی محفوظ کے مقام پہ پہنچے ہیں کہ اللہ نے بھی ان کی ساری غلطیاں معاف کر دی. فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ تم سے راضی ہو گیا، تم اللہ سے راضی. کلن وعد اللہ الحسنا، اللہ نے فرمایا میرا مدنی تیرے سارے صحابہ سے بڑا وعدہ ہے جنت. اس لیے صحابہ، یہ سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے جو ہمارے مورخ، ہمارے اصحاب قلم قلم اٹھا کے حوالے لکھتے، حضرت عمر سے یہ غلطی ہوئی اور حضرت عثمان سے یہ غلطی ہوئی. ان سے غلطیاں ہوئی ہیں لیکن کیا ان کی غلطیوں پہ نقد کرنے کا اللہ نے ہمیں حق دیا ہے کہ ہم ان کی غلطیوں پہ اعتراض کریں؟ یعنی حضور کے زمانے میں صحابہ سے غلطیاں ہوئیں، حضور کے زمانے اتنی بڑی غلطی کہ حاطب ابن ابی بلتہا ایک صحابی ہے میرے محمد مصطفیٰ،
انہوں نے خط لکھا مشرقین مکہ کو حضور کے پروگرام کے بارے میں خبر دی. یعنی اتنی بڑا غلطی کہ حضور کے دشمنوں کو حضور کا راز لکھ کے بیچے, یہ تو بغاوت ہے. خط لکھا اس نے, ایک عورت تھی اس کا نام تھا عناب, وہ طوائف تھی مکے کی, اس زمانے میں بھی طوائفیں تھیں. تو اس عناب آئی تھی مدینہ منورہ میں لوگوں سے کچھ مانگنے کے لیے کہ اب تو ہم بھوکے ہو گئے, پیسہ نہیں, میری مدد کرو, ہمیں کھانے کو نہیں ملتا, کہاں جائیں. تو اس اناج کو حاطب ابن ابی بلتا نے یہ خط دیا کہ یہ خط لے جاؤ, میں تمہیں اتنا انعام دیتا ہوں, اور قریش کے فلاں فلاں سردار کو میرا یہ خط پہنچا دو, لیکن خبردار کسی کو پتہ نہ لگے, یہ راز رکھنا ہے. اس نے کہا ٹھیک. وہ خط لے کر اپنی اونٹنی پہ سوار ہو کے مدینے سے مکہ کی طرف روانہ ہو گئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بلایا, آپ نے فرمایا کہ علی فوراً اپنے ساتھ دو چار ساتھی لو, تیز رفتار اونٹنیوں پہ بیٹھو, اور موضع خاک ایک جگہ ہے مکے اور مدینے کے راستے میں, اس کا نام ہے موضع خاک, وہاں پر ایک عورت ہے, ان بہا زعینتن, وہ اونٹنی پہ سوار ہے, اس کے پاس ایک خط ہے میرے خلاف, اس کو پکڑ کے لے آؤ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, میں نے دو تین دوستوں کو ساتھ لیا اور ہم نے تیز رفتار اونٹنیاں لی اور ہم سوار تھے ماشاءاللہ. وہ عورت ہمارا کیا مقابلہ کر سکتی تھی, ہم نے ایسی اونٹنیاں دوڑائی اور عین اسی جگہ جہاں حضور نے خبر دی تھی وہاں اس کی اونٹنی کو پکڑا. حضرت نے فرمایا کہ اونٹنی روک تو روک دی, نے کہا بٹھاؤ اونٹنی. اونٹنی بیٹھ گیا, آپ نے فرمایا ان نبا کی کتاب, تمہارے پاس کوئی خط ہے؟ انہوں نے کہا واللہ لا, خدا کی قسم میرے پاس کوئی خط شط نہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حکم دیا کہ اس کے سامان کی تلاشی دو. سارا سامان کو صحابہ نے تلاش کیا, ڈھونڈا, کھولا, ایک ایک کپڑا دیکھا, ایک ایک چیز دیکھی, خط نہیں ملی. انہوں نے کہا حضرت علی اس کے پاس تو خط نہیں ہے, اگر ہوتا تو سوال نہیں ہوتا نا, اس کے پاس خط نہیں ہے, خام خام اس کو پکڑے بیچارے, جانے دو خام خام کیا اس کو کیا. حضرت علی جلال میں آگے فرمایا کیا کہہ رہے ہو, اخبرنی رسول اللہ, مجھے تو حضور نے خبر دی ہے, کیا کہہ رہے ہو تم, اخبرنی رسول اللہ ہے, مجھے اللہ کے نبی نے خبر دی ہے کہ اس کے پاس خط ہے اس کے خلاف, اور اللہ کے نبی کو اللہ نے خبر دی ہے, میں کیسے چھوڑ دوں. حضرت علی غصے میں آیا, آپ نے فرمایا میں آج دیکھو بات سنو, میں تمہیں آخری وارننگ دیتا ہوں کہ تم حضور کے خلاف جو خط ہے ظاہر کر دو, واللہ لا اجردنک, مجھے اس رب کی قسم ہے میں تیرے سارے کپڑے اتار کے تمہیں ننگا کر کے بھی تلاشی لوں گا. تم کیا سمجھتی ہو میں تمہیں چھوڑ دوں گا؟ اسی سے علماء نے فتویٰ نکالا ہے کہ ضرورت کے وقت حاکم جو ہے وہ عورت کی تلاشی بھی لے سکتا ہے. جب حضرت علی کا اس نے جلال دیکھا نا, گھبرا گیا, انہوں نے کہا انما کتاب, ہاں میرے ساتھ ہے خط, اور میں نکالو کہاں ہے خط. اس پتا ہے خط کیسے چھپایا, طوائف تھی نا, خطرناک عورت تھی, اس نے بال تھے اس کے بڑے بڑے, اس نے بالوں کے اندر خط رکھ کے اوپر اپنا بالوں کو باروکا بنا کے اوپر دوپٹہ ڈالا ہوا, خط جو ہے وہ بالوں کے اندر چھپ گیا, اب کون ڈھونڈے بالوں میں, وہ تو خود اس نے بال کھولے اور نکال کے دیا. ارے پکڑو اس کو بھی, پکڑو اور اونٹنی کو بھی اور خط کو بھی, چلو حضور کے سامنے. تم اتنی بد کردار عورت ہو, مدینے میں آئی ہم نے تمہاری مدد کی, اس کے بعد تم حضور کے خلاف سازشیں کرتی ہو. اور نے کہا حضرت علی جب آدمی بھوکا ہو جائے نا وہ ہر گناہ کرتا ہے, اب ہم بھوکے ہو گئے, مکے کے سردار تم لوگوں نے بدر میں مال ڈالے, اب ہمیں کون روٹی دے, ہم لوگ بس زیادہ باتیں نہ کرو, چلو حضور کے پاس. حضور کی خدمت میں آئے, خط دیکھا,
لکھنے والا کون ہے؟ صحابی ہے، اور صحابی بھی بدری صحابی ہے، حاتم بن ابی بلتعہ. حضور نے حکم دیا بلاؤ میرے صحابی کو. حضرت حاتم آ گئے، آپ نے فرمایا حاتم تم نے خط لکھا ہے قریش کو میرے بارے میں، میرے راز کھولے ہیں؟ انہوں نے کہا نام یا رسول اللہ، بالکل لکھا ہے. انہوں نے فرمایا کیوں لکھا ہے؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ، میری بیوی، میرے بچے، میرا اہل عیال سارا مکے میں ہے، اور میرا کوئی رشتہ دار نہیں. میرا ایمان یہ تھا کہ اللہ اپنے نبی کو ہر حال میں فتح دیں گے، اگر میں مکے والوں پہ کوئی احسان کر دوں تو شاید میرے بیوی بچوں کو مدینے بھیج دیں. میں نے اس وجہ سے یہ خط لکھا ہے، میں نے لکھا ہے. حضرت عمر جوش میں آ گئے، حضرت عمر بیٹھے تھے کھڑے ہو گئے، میں فاضل لیا رسول اللہ اضرب ان کا حاضر منافق، حضور مجھے اجازت دیں منافقی میں گردن اڑا دوں، نبی کا راز کھولتا ہے. آپ نے فرمایا عمر کیا کہہ رہے ہو؟ مگر رسول اللہ اتنا بڑا جرم کہ اللہ کے نبی کے راز کو دشمنوں پہ لکھ کے بھیج دے؟ اور میں خبردار، یہ میرا صحابی بدری ہے، یہ اہل بدر میں سے ہے جنہوں نے یہ غزوہ بدر میں ساتھ دیا ہے، اور جن کے بارے میں اللہ نے مجھے فرما دیا ہے کہ اطلاع الی اہل بدر فقال اعملوا ما شئتم انی قد غفرت لکم، کہ بدری صحابہ آج کے بعد تم جو بھی کرو میں نے تمہیں معاف کر دیا. جب اللہ ان کو معاف کر چکا ہے تو تم کہتے ہو منافق ہے؟ کیا بات کر رہے ہیں؟ اب جاؤ حاتم، تم نے سچ کہا ہے، تم نے سچی بات کی ہے، کوئی تم سب میں نے بھی معاف کیا، تمہیں تمہارے خدا نے بھی معاف کیا. اس لیے یاد رکھو، اگر صحابہ سے بڑی غلطی ہو بھی جائے تو اللہ ان کو معاف کر چکا. تو جب اللہ غلطی معاف فرما دیں، اس کے بعد ہم بحث کریں کہ جی فلاں سے یہ غلطی ہوئی اور فلاں سے یہ غلطی ہوئی اور فلاں، وہ انسان تھے، غلطیاں تو ہوئی ہیں، لیکن ان غلطیوں پر ہمیں بحث کرنے کا حق ہے یا نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے. اور اسی طرح سمجھ لیں کہ اگر حضور کے زمانے میں غلطی نہ ہوتی تو قانون کے ضابطے کیسے بنتے؟ یعنی حضور کے زمانے میں چوری ہی نہ ہوتی، کس کا ہاتھ کٹتا؟ حضور کے زمانے میں اگر زنا نہ ہوتا، کوڑے کس کو لگتے؟ حضور کے زمانے میں شادی شدہ مرد اور زنا نہ کرتے، رجم کیسے ہوتی؟ ان سے غلطی ہوئی لیکن قیامت تک امت کے لیے دین کے دفعات بن گئے. ورنہ جو آج کا مجرم، جو جدید پڑھا لکھا آپ کا، رجم کا منکر ہے، ہاتھ کاٹنے کا منکر ہے، زکات کا منکر ہے، وہ رفع عیسیٰ کا منکر ہے، اگر حضور کے زمانے میں کسی کا ہاتھ ہی نہ کاٹا جاتا تو کہتے جناب یہ تو مولویوں نے بنایا، حضور نے کسی کا ہاتھ کاٹا ہے؟ حضور نے کسی کو کوڑے مارے؟ حضور نے کسی کو رجم کیا ہے؟ یہ بدبخت تو پھر بات ہی نہ کرنے دیتے تمہیں. اسی لیے آپ دیکھ لیں کہ جب آپ کے ملک میں ہاتھ کاٹنے کی سزا کے اوپر بحث ہوئی تو تمہارے بڑے بڑے جو ذہین لوگ ہیں نا ماشاءاللہ، جو ایلیٹ کلاس ہے اور کریم ہے تمہارے ملک کی، انہوں نے ایسی بحثیں کی اور ایسے ایسی منہ شگافیاں اللہ کے قرآن کے خلاف. حالانکہ ہاتھ کاٹنے کی سزا، ایمان سے کہو، یہ مولوی نے بنائی ہے، نبی نے بنائی ہے، یا خدا نے کہا ہے؟ بھائی یہ ہاتھ چور کا چور مرد ہے یا اور ہاتھ کاٹا جائے، کس نے کہا ہے؟ تو پھر اللہ سے جھگڑو. اتنی بڑی بحثیں کی. اچھا جی ہاتھ کاٹا جائے، ہاتھ تو انگلیوں کو بھی کہتے ہیں، پھر انگلیاں کاٹی جائیں، ہاتھ کاٹا جائے دایاں کاٹا جائے کہ بایاں کاٹا جائے، ہاتھ کاٹا جائے تو ہاتھ تو یہاں تک بھی ہوتا ہے، یہاں تک بھی ہوتا ہے، یہاں تک بھی ہوتا ہے، اس کو بھی ہاتھ کہتے ہیں، تو کہاں تک کاٹا جائے؟ ہم نے کہا جی قرآن پاک ہے نا، ہاتھ جو ہے، ہاتھ کا اطلاق یہاں بھی ہے اور یہاں تک بھی ہے اور یہاں تک، اس کو بھی ید کہتے ہیں، تو کہاں تک کاٹا جائے؟ قرآن نے تو کہہ دیا ہاتھ کاٹا جائے. فقط ایدی ہوما، لفظ ایدی کا اطلاق تو انگلیوں پر بھی ہوتا ہے، یہاں تک بھی ہوتا ہے، یہاں تک بھی ہوتا ہے، یہاں تک بھی ہوتا ہے، تو جناب ہاتھ کیسے کاٹا جائے اور کہاں سے کاٹا جائے؟ اور جی جب ہاتھ کٹ جائے تو اب یہ چور کی ملکیت ہے یا اسٹیٹ کی ملکیت ہے؟ یہ بحثیں تمہارے مسلمانوں نے کی ہیں.
جو ماشاءاللہ کلمہ پڑھتے ہیں اور حضور کی نبی کی امت بھی ہیں. انہوں نے کہا کہ ہاتھ کٹ گیا ہے, کٹنے کے بعد چور کو تو سزا مل گئی نا, اب یہ ہاتھ کس کا ہے؟ چور کو واپس کر دیں, آج پلاسٹک سرجری کا دبانا ایک منٹ میں جا کے جڑوا دے گا, داغ بھی نظر نہیں آئے گا. آج کل تو بڑی ایڈوانس سرجری ہے نا, وہ تو ایک سیکنڈ میں ہاسپٹل میں لے آئے گا جناب, وہ فوراً اس کے ہاتھ کو جوڑ دیں گے اور پلاسٹک سرجری کے کر دیں گے, ایک مہینے کے بعد داغ بھی نہیں رہے گا. اسی لیے آج کل جو ہارٹ کے آپریشن ہوتے ہیں یا بڑے بڑے آپریشن ہوتے ہیں, اگر وہ ڈاکٹر روٹ پر اس کو کھولے, جو اللہ نے روٹ بنا دیے ہیں کہ کہاں کھولو, روٹس میں کھولے اور روٹ کو صحیح طریقے سے بند کر دے, تو کبھی قیامت تک داغ بھی نظر نہیں آئے گا. یہ داغ تب آتے ہیں جب ڈاکٹر احمق ہوتے ہیں اور روٹ کے بجائے غلط جگہ کاٹ دیتے ہیں. اللہ نے ہر جگہ روٹ رکھے, دیکھا نہیں تمہارے پاؤں کے اندر ایک سپیل رگ رکھ دی ہے کہ اگر تمہارے دل کو چیک کرنا ہے تو انجیوگرافی کیسے کریں گے, یہاں سے ڈالیں گے سیدھے دل پہ پہنچ جائے گا. تو اب جناب یہ بحثیں شروع ہوئی, حالانکہ ساری بحثوں کے کرنے کی کیا ضرورت تھی, اللہ کا حکم تھا والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ. اللہ نے فرمایا چور مرد ہو یا عورت ہو, ان کے ہاتھ کاٹے جائیں, یہ ان کے گناہ کی سزا ہے, ان کے لیے عذاب دنیا ہے, اور ان کے ساتھ کوئی مہربانی نہ کرو, اگر مہربانی کر کے رعایت کرو گے تو دنیا میں پھر فساد ہوگا, امن قائم نہیں ہو سکے گا, اور پھر ہاتھ کی باز بھی ختم ہو گئی کہ میرے مدنی کے زمانے میں, صحابہ کے زمانے میں ہاتھ یہاں سے کاٹا گیا, نہ یہاں سے کاٹا گیا, نہ یہاں سے کاٹا گیا. تو جب اللہ کا نبی فیصلہ کر کے بتا رہے ہیں کہ ہاتھ کہاں سے کاٹا جائے, پھر جھگڑے کا کیا معنی؟ اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ ہاتھ لٹکا دیا جائے, معلوم ہوا کہ چور کی ملکیت نہیں ہے, سٹیٹ کی ملکیت ہے. سٹیٹ عبرت کے لیے لٹکا رہی ہے کہ دو دن تین دن وہ لٹکتا رہے اور اس کے جو سارے نرز ہیں وہ ختم ہو جائیں, اب اس کے بعد اگر سڑک پہ پڑا ہوا لے بھی جائے تو پھر وہ پلاسٹک سرجری بھی نہیں ہو سکتی. اور اللہ کے نبی نے حکم دیا جب ہاتھ کاٹ دو تو گرم تیل میں ڈال دو تاکہ جل جائے اور خون بند ہو جائے. جہاں حکمت تھی خون بند ہو جانے کی, وہاں جلنے پر وہ پھر دوبارہ اسی جگہ جوڑنے لگ سکتا ہے. تو یہ ساری حکمتیں قرآن میں موجود ہیں. مجھے آپ کے ایک جج صاحب تھے, انہوں نے بھی کہا کہ مولوی صاحب یہ پتہ نہیں آپ کے مولوی نہیں پتا. میں نے کہا الحمدللہ یہی تو وجہ ہے کہ ہم کیوں فقہا کو مانتے ہیں, ہم کیوں ابو حنیفہ, امام شافعی, امام مالک, امام احمد ابن حنبل کا نام لیتے ہیں. انہوں نے الحمدللہ یہ سارے مسئلے جو ہیں کتابوں میں حل کر ڈالے ہیں. انہوں نے تو اس پہ بھی بحث کی ہے کہ اگر ہاتھ کاٹا جائے اس ہاتھ پہ یصلی علیہ ام لا یصلی علیہ, اس ہاتھ پہ جنازہ پڑھا جائے گا یا نہیں پڑھا جائے گا. بندے کا ہاتھ تو ہے نا, آخر انسان کا عضو ہے نا, چلو گناہ تو ہو گیا, سزا بھی ہو گئی, اب اس پہ ہاتھ پہ جنازہ پڑھیں. انہوں نے بحث کی کہ نہیں جنازہ نہیں پڑھا جائے گا, چونکہ ایک تو سزا میں کٹا ہے اور دوسرا منفصل عن اصلہ, وہ اپنے اصل سے الگ ہو گیا ہے, تو لہذا اصل والا حکم اس پہ لاگو نہیں ہوگا, اور یہ جز ہے, جز کا حکم کل پہ لاگو نہیں ہوگا. انہوں نے تو یہ ساری باتیں کر ڈالی ہیں, لیکن شرط یہ ہے کہ کوئی صحیح معنی میں کلمہ پڑھ کے اللہ کے دین اور قرآن کو سمجھنا چاہے, صرف اعتراض کرنا چاہے. اعتراض تو سب پہ, اعتراض تو لوگوں نے اللہ کے نبی پر بھی کیے ہیں, خداؤں پر بھی, خدا پر بھی کیے ہیں. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ کا جو نظام ہے, اللہ کی جو رحمت ہے وہ اتنی بڑی ہے. فرمایا رحمتی وسعت کل شیء, میری رحمت ہر چیز سے آگے ہے. اللہ فرماتے ہیں میں نے 100 رحمت پیدا کی ہے, اس میں سے صرف ایک میں نے دنیا میں بھیجی ہے. وَبِهَذَا التَّوَادُدُ وَالتَّحَابُبُ, یہ جو دنیا میں محبت ہے, ماں بیٹے میں ہے, بھائی بہن میں ہے, بھائی بھائی میں ہے, اولاد میں ہے, دوستوں میں ہے, یہ اسی ایک محبت کا کرشمہ ہے. اور قیامت والے دن اللہ 90 اور ظاہر کر کے اپنے مسلمان بندوں پہ رحمت فرمائیں گے. اس لیے دعا کریں اللہ ہم پر بھی رحمت فرما دیں.
بس رحمت ہو گئی تو گاڑی چل جائے گی ورنہ تو کام خراب. رحمت ہو گئی تو پھر تو سمجھو انشاءاللہ بخشے گئے. باقی یہ سمجھو ہم مکے میں رہتے ہیں, عمرے کرتے ہیں, حج کرتے ہیں, طواف کرتے ہیں, ہم سے زیادہ ابو جہل نے کیے. آپ تو صرف طواف کرتے ہیں نا, ابو جہل نے تو کعبہ بنایا تھا. آپ تو کہتے ہیں ہم جی کعبے میں داخل ہوئے, ابو جہل نے تو بنایا تھا, ابو لہب نے کعبہ بنایا تھا اور اتنے حلال کے پیسوں سے بنایا تھا. تمہاری طرح انشورنس کے پیسے سے, بینکوں کے پیسے سے مسجدیں نہیں بنائی تھیں. اللہ کے کعبے کو چھوٹا کر دیا لیکن حرام کا پیسہ نہیں لگایا. یہ حدیم میں جو باہر نکلا ہوا حصہ یہ اسی لیے ہے نا, حضور نے فرمایا کہ قریش کے پاس پیسہ ختم ہو گیا, انہوں نے کہا خدا کا گھر ہے, اس میں ہم حرام کا پیسہ تو لگا نہیں سکتے, لہذا کعبہ چھوٹا کر دو, کوئی حاضری لیکن حرام کا پیسہ نہ لگا. کیا اس کا کیا خیال ہے آپ کا, پھر وہ جنت میں جائیں گے؟ اچھا جتنے کافر مکے میں مرے ہیں جنت المعلہ میں دفن ہوئے ہیں وہ جنت میں جائیں گے. اصل بات یہ ہے دعا کرو آدمی کا عقیدہ صحیح ہو, ایمان صحیح ہو, اللہ سے ڈرنے والا ہو, وہ کسی بھی جگہ ہو اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے. ہاں ایمان بھی ہو, خوف خدا بھی ہو, اعمال صالحہ بھی ہوں اور پھر مکہ مدینہ نصیب ہو جائے تو سبحان, پھر اللہ کا شکر ادا کر. میں گورنمنٹ ملازم ہوں, ہمارے ضلع کا جو افسر ہے وہ غلط آدمی ہے, ہم اس کو گناہوں سے غلطی سے روکیں, بہرحال پیار سے محبت سے سمجھاتے رہیں, بس نہیں مانتا وہ, نہ مانے آپ پر تو کوئی گناہ نہیں. اگر کسی عورت نے عمرہ کرنے سے پہلے بالوں میں کنگھی کی, شاید کوئی بال گرا ہو, دو چار ریال خیرات کر دے. شرکا کی کمپنی کی مواصلات کی ذمہ داری ہے, بیس حاجی کے لیے بس لیا, اس میں پتہ نہیں دو آدمی کو اٹھا دیا, ان سے ہم نے 100 ریال لے لیا, وہ خالص حرام ہے جناب, وہ آپ کا تھوڑا ہے, کمپنی کو 200 ریال واپس. ان لائف انشورنس جو ہے بالکل حرام ہے, یہ جوا بھی ہے اور سود بھی ہے, اس میں دونوں لانتیں کٹھی ہو گئی ہیں. ایک تو جوا ہے کہ ہم نے 10 لاکھ کی پالیسی لی ہے, دو قسطیں جمع کرائی میں مر گیا, ان کو تو 10 لاکھ دینا پڑے گا نا, جوا کیا ہوتا ہے, یہی تو ہوتا ہے نا کہ پتا پھینکو پیسہ آئے. اور سود یہ ہے کہ اگر وہ میری پالیسی وقت پر پوری ہو گئی اور میں نہیں مرا تو وہ مجھے پیسہ جو ہے سود کے ساتھ واپس کریں گے, تو اس میں سود بھی ہے, جوا بھی ہے, حرام ہے. ہاں ایک ہے مجبوری کہ بعض ملک ایسے ہیں کہ جہاں آپ داخل ہی نہیں ہو سکتے جب تک انشورنس نہ کرائیں, آپ گاڑی نہیں لے سکتے جب تک انشورنس نہ کرائیں, وہ مجبور ہیں آپ. مدینہ منورہ میں 40 نمازیں پڑھنا جو ہے وہ فضیلت ہے. ایک حدیث مبارک ہے کہ جو آدمی 40 نمازیں پڑھے لیکن اس حال میں کہ اس کی کوئی نماز جماعت سے نہ رہ جائے اور ہو بھی مسجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں, تو اللہ اس کو نفاق کی بیماری سے بری کر دیتے ہیں, تو یہ فضیلت ہے. اگر کوئی نہ پڑھ سکے کوئی مسئلہ نہیں. اگر کوئی آدمی احرام اپنے ہوٹل سے باندھ کے پھر بھی کعبہ میں جا کے نیت کرتا ہے کوئی حرج نہیں. اپنا عمرہ کریں, کیونکہ پہلے جب آ رہے ہیں تو پہلے اپنا عمرہ کریں, اس کے بعد نفلی عمرہ جو ہے جس کے لیے چاہتے ہیں کر لیں. ایک آدمی نے دوسرے آدمی سے کام کرانے کے لیے 100 ریال مانگے, وہ کام 50 ریال میں اس نے کروایا, 50 خود رکھ لیے, اس نے اگر اس کو 100 ریال دینا طے کیا تھا, ایک ہے کہ وہ دھوکھا دے, دینے 50 دے مانگا 100, پھر تو حرام ہے. اگر اس نے 100 دے دیا آپ رکھ لیں اس کی مرضی. ہمارے ملکوں میں جو اذان سے پہلے الصلوۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ کہتے ہیں وہ بدعت ہے, اگر سنت ہوتی تو سب سے پہلے حضرت بلال کہتے. پاکستان کے بینکوں میں جو منافع دیتے ہیں وہ ڈبل حرام ہے الحمدللہ, کوئی منافع شنافع نہیں ہے, سود ہے خالص.
میری والدہ پاکستان میں ہے جب روٹی پکاتی ہے تو روٹی پر اللہ کا نام لکھا ہوتا ہے تو وہ مجھے ایک دفعہ بھجوا دے روٹی اکیلی تو نہ کھائیں نا وہ مجھے بھیجیں دیکھیں تو صحیح نا اسے اندازہ خود بنا لے کہ ایسے آٹا ڈالوں کہ اللہ نظر آئے لکھا ہوا آج کل تو ہاتھوں میں بڑا فن ہے اگر حقیقت ہے تو پھر سبحان اللہ اگر کسی عورت کا خاوند فوت ہو جائے تو وہ عورت اپنے خاوند کا چہرہ دیکھ سکتا ہے ہاں جی بالکل ساری زندگی دیکھتی رہی ہے تو اب کیا ہو جائے اب بھی دیکھ رہے ماشاءاللہ خاوند بھی دیکھ سکتا ہے اور کوئی نہ ہو تو ایک دوسرے کو غسل بھی دے سکتے ہیں اگر اور بندہ نہ ہو کیا کریں گے پھینک دیں گے مسلمان کو اگر چار رکعت نماز تھی ایک رکعت چھوٹ گئی سجدہ کر لیا تھا تو الحمدللہ سجدہ نہیں کیا تو بالکل نہیں ہوئی دوبارہ چار رکعتیں پڑھے تقویٰ جو ہے اس کے بھی بڑے مدارج ہیں ایک تقویٰ ہے شرک سے بچنا ایک ہے کبائر سے بچنا ایک ہے صغائر سے بچنا ایک ہے کہ اللہ کے ماں سوا سے بچنا یہ مراتب ہیں یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں اسی طرح رحمت کے اسی طرح خشیت کے کہ انبیاء بھی قیامت میں کہیں گے خشیت والا نفسی خشیت والا نفسی یعنی وہ تو معصوم ہے ہر نماز کے بعد ہمارے ملک میں جو کھڑے ہو کے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ پڑھتے ہیں خالص بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے اگر یہ دین ہوتا نا تو سب سے پہلے ابو بکر عمر عثمان علی کھڑے ہو کے پڑھتے میں نے احرام اتار دیا بال نہیں کاٹے بال بھی کٹواؤ اور ایک بکری دم بھی ادا کرو بال جب تک نہیں کٹواؤ گے گویا تم احرام میں ہو چادریں اتارنے سے احرام نہیں کھل جاتا جب تک بال نہ کاٹے جائیں کہتے جی کہ ہمارے ملک کے جو وزیر آتے ہیں وہ تو بال نہیں کٹواتے تو تم جانو تمہارے وزیر جانے میں کیا کر سکتا ہوں ہم نے تو یہی دین پڑھایا کہ محمد مصطفیٰ نے بھی اس طرح پھروایا ہے اب اگر تمہارے وزیروں کے بال حضور سے زیادہ قیمتی ہیں تو تم جانو وہ جانے بہرحال امام شافی کے نزدیک تین بال بھی کاٹ دو تو آدمی نکل جاتا ہے آرام سے وہ شاید اس وقت شافی بن جاتے ہوں گے بےچارے کے فیشن میں فرق نہ آئے میں حافظ ہوں لیکن میری یادداشت کمزور ہو گئی ہے یا قوی یا متین اللہ کے نام ہے یہ پڑھا کرو اور دعا کیا کرو یا قوی یا متین زدنی علما تین گھنٹے میں نے کپڑے پہن لیے بعد میں حلق کرایا صدقہ کر دیں آٹھ دس ریال میرا بھائی عمرہ پہلا ہو یا دوسرا ہو جو غلطی کرو گے وہ برابر ہے یعنی جب احرام باندھ لیا عمرہ ہے چاہے پہلا ہو چاہے دسواں ہو چاہے دوسرا ہو کہتے جی کہ حنفی مسلک میں بی بی عائشہ کی مسجد سے عمرہ کرنا بالکل درست ہے امام شافعی کے نزدیک بھی درست ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نہیں کہا کہ مروان منافق ہے کہاں لکھا ہوا ہے وہ لکھ کے بھیجیں ہمارا ایک دوست ہے ماشاءاللہ اس نے احادیث سے ثابت کیا ہے کہ تین طلاقیں ایک ہوتی ہیں تو تم جانو وہ جانے ہم انفی حضرات کے نزدیک تین تین ہوتی ہیں آج تک ہم نے نہیں سنا کہ گولیاں تین مارو اور گنو ایک نہ عقل مانتی ہے نہ نقل مانتی ہے صرف بعض علماء اہل حدیث کا یہ خیال ہے ورنہ جمہور کے نزدیک تین تین ہوتی سامان دے کر روپائے قسط میں لیے اور ریٹ سے زیادہ لیے مجھے نہیں سمجھ آئی کیا مانا ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوۃ الا باللہ ما شاء اللہ لا یسر السوء الا اللہ ما شاء اللہ ما کان من نعمت فمن اللہ ما شاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله العليم العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات رب الأرض رب العرش الكريم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة عن كل إثم والغنيمة عن كل بر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا كربا إلا نفسته ولا ضالا إلا هديته ولا فسادا إلا أصلحته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حيا إلا هديته ولا أسيرا إلا يسرته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا عدوا ظالما إلا أهلكته. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم اهلك أعداءك أعداء الدين. اللهم اهلك اليهود ومن شايعهم. اللهم اهلك المستهزئين. اللهم انزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. يا الله تمام آنے والوں کی حاضری قبول فرما. يا الله بیماروں کو شفا عطا فرما. بے حیاؤں کو حیا عطا فرما. بے اولادوں کو اولاد عطا فرما. جن کی اولاد ہیں ان کو صالح بنا. یا اللہ جن کے گھروں میں نوجوان بچیاں ہیں ان کے رشتے آسان فرما. یا اللہ ان کے مستقبل روشن فرما. یا اللہ انہیں خیر اور رحمت والے رشتے نصیب فرما. یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا بغیر مانگے عطا فرما. یا اللہ تیرے دروازے پر ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں. ہماری توبہ کو حقیقی توبہ بنا دے. یا اللہ اس کے برکات و ثمرات نصیب فرما دے. یا اللہ ہمارے تمام گناہوں کو مٹا دے. یا اللہ ہمارے تمام گناہوں کو مٹا دے. یا اللہ حضور کی امت پہ رحمت فرما دے. یا اللہ حضور کی امت کی عزت کا فیصلہ فرما دے. یا اللہ حضور کی امت کے غلبے کا فیصلہ فرما دے. یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین. اللهم انا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم انا نعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انا نعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. انت المستعان انت المستعان انت المستعان وعليك البلاغ. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.